अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम टू उर्दू नावल्स ऑडियो यूट्यूब चैनल। पेश खिदमत है उर्दू नावल यार दिलबरम। राइटर का नाम राहिला खान। तो आइए नावल शुरू करते हैं। नावल यार दिलबरम। उठ गई इनफाल हल्की आवाज़ में मिन मिनाई। उसका दिल खौफ से धक धक कर रहा था। महल की धार से उसके वजूद में फररी सी दौड़ गई थी। कमरे में पहुंचो और अपना फ़ोन चार्ज करके मुझसे बात करो। मैं इंतज़ार कर रहा हूँ, मैं दरुश्ती से बोला। वहाँ क्यों? इनफाल हरस से गूंग होती बोली। मेरे सामने ज़बान मत चलाया करो। कितनी बार कहा है तुम्हें अपनी जान प्यारी है कि नहीं? वो बिफरा शेर बना यहाँ वहाँ चक्कर काटता फुंकारा। आप आखिर क्यों मुझ पर शाउट करते हैं? और मैं पहले भी तो अपने कमरे में रहती, तो अब क्या बात है जो आप इस कदर तूफ़ान बर्पा कर रहे हैं? जवाबन इनफाल भी घुर्रा उठी। आखिर कब तक उसकी डांट फुटकार और अपनी इंसल्ट बर्दाश्त करती? तुम मेरे हाथों मरोगी। उससे पहले कि महद अपना जुमला मुकम्मल करता, इनफाल आग बगुला होती काल काट चुकी थी। डैम इट। महद फ़ोन को खूनखार नज़रों से घूर कर गिर जा, जैसे हाथ में फ़ोन नहीं इनफाल हो। महद की धुतकार पर उसके अंदर छन्नाक से कुछ टूटा था। वो फटी फटी निगाहों से उसे खुद से दूर जाता देख रही थी। इस लम्हे उसको अपने वजूद से जान जाती महसूस हुई थी, पर सिर्फ कुछ देर की बात थी। कुछ देर बाद वो खुद को नॉर्मल कर चुकी थी और नफरत भरी निगाह उसके बंद कमरे पर डालकर शादाब का इंतज़ार किए बगैर वहाँ से निकली थी। पहले तुम मेरी मोहब्बत थे, पर अब सिद्ध बन चुके हो महद अरसलान खान। तुम्हारा ये गरूर ना तोड़ा तो मेरा नाम रुमाना नहीं। तुम खुद आओगे मेरे पास, तुम्हें मैं इतना मजबूर और बेबस कर दूंगी। ये मेरा वादा है। वो निची आवाज़ में अपने तय गुर्राई थी और एक आखिरी शोला बरसाती नज़र डालकर गेट पार कर गई थी। ये तुम क्या कह रहे हो कमीनो? वो बच कैसे गया? मुफ्त खोरो, हराम की रोटियां तोड़ने पर तुले हो। अगर वो मर गया था तो दूसरा गोली चला देता। ऐसी कोई तोप चीज़ नहीं था वो जो दुम दबाकर भाग आया। एक ही बार मिटा डालते। अब वो सरफिल लड़का न जाने क्या करेगा। ज़मीन खान अपने आदमियों पर चिल्ला रहा था। उसके साथ गार्ड थे। एक आदमी सर झुकाए बोला, वो तो हर वक्त होते हैं। और तुम लोगों को किस लिए इतनी रकम दी थी? ज़मीन खान चिंगाड़ा था। सारा खेल ख़त्म होता महसूस हुआ। उसे अपनी मौत करीब नजर आती मालूम हुई थी। ले जाओ उनको और मार मर कर चमड़ी उधेड़ दो उनकी, और पैसे भी वापस लो उनसे। ज़मीन खान नखवा से कहता मर्दान खाने की जानिब बढ़ गया। कहाँ हो? हशमत की आवाज़ गूंजी। मैं तो ऑफिस हूँ यार, तुम्हारे सर फिर बाप ने फिर से पंगा ले लिया। जब मना किया था कि हम संभालें, पर पता नहीं क्यों जल्दी मचा रहा है। फ़ोन उठा वरना इधर ही ना पहुंच जाए। हशमत ने पैगाम पहुंचाया। ठीक है, फिरोज ने बेजारी से जवाब दिया। आ रहे हो ना? हशमत ने सवाल दागा। अगर शराब के साथ शबाब का इंतज़ाम रखो तो ज़रूर। फिरोज शैतानी मुस्कुराहट से बोला, बड़े ही कोई कमीने हो। चल आजा, सारे इंतज़ाम तेरी मंशा के मुताबिक होंगे। वैसे भी 2 दिनों तक मैं पाकिस्तान अपनी महबूबा से मुलाकात के लिए जा रहा हूँ। इससे पहले कुछ दिल बहला लिया जाए। सही कह रहे हो, क्योंकि वो तो तुमको घास तक नहीं डालेगी। कहाँ तुम बुढ़े और कहाँ वो 19 साल लड़की। फिरोज ने हंसी दबाते कहा, मत भूल तू भी उसके साथ वक्त गुजारने पर बेचैन है, और वैसे भी खुद से तो वो कभी नहीं आएगी। टेढ़ा तरीका अपनाना पड़ेगा। साली है ही इतनी प्यारी कि देख कर अंदर आग से भड़क उठती है, इसलिए सब्र नहीं हो रहा। जल्द अज जल्द उसे अपने पनाहों में चाहता हूँ। हशमत बेहुदगी से बोला। कहे तो ठीक रहो, एक हसीन दूसरा कम उम्र, उफ क्या मत है। फिरोज ललचाई अंदाज में बोला। मजीद 2-4 बातों के बाद काल काट कर दे। 4 कनाल अराजी पर बनी खान हवेली आफरीदी पठान की शायान शान, उनकी हैसियत व मर्तबे का मुंह बोलता सबूत थी। सफ़ेद ग्रे रंग से मुज़य्यन बाहर के मुल्क से आए कीमती पत्थरों से सजी, जिनमें मुख्तलिफ रंग भरे थे और आंखों को खीरा कर देने वाले तराश खराश कर नक्शा निगार बने थे। इंतहा की खूबसूरत चकोर डिज़ाइन की बनी ये हवेली देखने वाले को मबहूत कर देती थी। रोशन खान की ये हवेली दूर दूर तक मशहूर थी। वजह उसका यूनिक डिज़ाइन था, जो कि वहाँ आए सियाहों को अपनी तरफ खींचने की कशिश रखती थी। रोशन खान के 3 बेटे थे। उसने हवेली को इस तर्ज अमल से तामीर करवाया था कि उसके बेटों की आने वाली नस्लें भी यहाँ राज कर सकती थी। रोशन खान के 3 बेटे थे। दिलावर खान,
ایوب خان اور یامین خان، اس کے مطابق حویلی کے اندر 3 پورشن بنائے گئے تھے۔ تینوں بیٹوں کی شادی کے بعد ان کا پورشن دے دیے گئے تھے۔ کچھ عرصہ ساتھ رہنے کے بعد یامین خان نے اپنی بیوی کے کہنے پر علیحدگی اختیار کرنے کا فیصلہ کیا اور پھر وہ اپنا حصہ لے کر حویلی سے چلا گیا، جبکہ اس کو دینے کے بعد روشن خان نے حویلی اپنے دونوں بیٹوں دلاور اور ایوب خان کے نام کر دی تھی۔ اس حویلی کو 2 پورشن میں تقسیم کیا ہوا تھا، ایک حصہ دلاور خان کے پاس تھا، دوسرا ایوب خان کے پاس تھا۔ ماں باپ کی وفات کے بعد وہ دونوں بھائی ایک ساتھ اس حویلی میں رہتے تھے۔ ان میں بہت پیار اور اتفاق تھا، جبکہ مہینے میں یامین خان بھی 2-3 چکر لگا لیا کرتا تھا۔ تینوں بھائیوں میں بہت محبت تھی۔ اس وقت دلاور خان کے 3 بیٹے اور 1 بیٹی تھی، جبکہ ایوب خان کی 2 بیٹیاں اور 1 بیٹا تھا، اور یامین خان کے 2 بیٹے تھے۔ حویلی سے نکل کر پہلے بیوی کی جلی کٹی باتوں اور ناپسندیدہ حرکات کی وجہ سے، جن کی وجہ سے اس نے یامین کو حویلی سے نکلنے پر مجبور کیا تھا، کہ عاجز آ کر یامین خان نے دوسری شادی کر لی تھی۔ ایک بیٹا پہلی بیوی سے اور دوسرا اس کی پسند کی بیوی سے تھا۔ شدید مصروفیت کے باعث یامین خان کا حویلی آنا نہایت کم ہو چکا تھا۔ سب کے بچے ایک ساتھ پروان چڑھ رہے تھے۔ وقت کا کام ہے گزرنا، اور وہ گزر گیا تھا۔ تینوں بھائیوں کی اولادیں جوان ہو چکی تھیں اور ماضی میں کیے فیصلے کو عملی جامہ پہنانے کا وقت آن پہنچا تھا۔ دلاور خان اور منان کی شادی شمیلہ اور ارم سے ہوئی تھی، جبکہ سعدیہ جو ذبیح کو پسند کرتی تھی، پر ذبیح کی اچانک شادی کر کے بیوی گھر لانے پر سعدیہ کے سامنے ہفت اقلیم چھا گئے تھے، کیونکہ سب اچھی طرح جانتے تھے کہ سعدیہ ذبیح کو پسند کرتی تھی۔ جس دن ارسلان اور منان کی شادی تھی، اس دن ذبیح پلوشا سے شادی کر کے حویلی لے آیا تھا۔ سعدیہ نے خوب واویلا مچایا تھا، پر اس کی محبت یک طرفہ تھی۔ اس کی حالت کی پیش نظر دلاور خان نے اس کی شادی یامین کے بڑے بیٹے دانیال سے کروا لی تھی۔ ان کو ذبیح سے کوئی شکایت نہ تھی، کیونکہ جب اس کے بیٹے اپنی پسند کی شادی کر سکتے تھے تو ذبیح کو بھی پوری اجازت تھی۔ جبکہ تبریز کی شادی ایوب خان کی بیٹی شائستہ سے ہوئی تھی۔ تبریز کی شائستہ سے بے انتہا محبت اور پوزیسنس سے پورا خاندان واقف تھا۔ وہ دونوں ایک گھر میں رہتے، ایک دوسرے پر جان چھڑکتے تھے۔ ان کی پڑھائی مکمل ہونے کے بعد دلاور خان نے دونوں کی شادی کروا دی تھی۔ ارسلان خان کا 6 سالہ بیٹا محض ارسلان خان تھا، اور اس سے چھوٹا بدر تھا، پھر روشن اور فلک تھی، جبکہ منان خان کی بڑی بیٹی زرین جو کہ بدر کی ہم عمر تھی، پھر جڑواں سمد اور فنان تھے۔ سعدی کی بڑی بیٹی رومانہ تھی اور ایک بیٹا شاداب تھا، جبکہ ذبیح کا ایک بیٹا شمس تھا جو کہ مہد کا ہم عمر تھا۔ دونوں ایک ساتھ ایک سکول میں پڑھتے تھے۔ ان دونوں میں دوستی کافی اچھی تھی، اور مہد اور شمس نے اپنا الگ روم کیا ہوا تھا جہاں دونوں ساتھ رہتے تھے۔ گھر کے بڑے بیٹے ہونے کی وجہ سے سب ان کے لاڈ اٹھانے میں مصروف رہتے تھے۔ شمس اور مہد سے چھٹی باقی بچے سب تقریباً ہم عمر ہی تھے۔ بدر، زرین، فلک، روشن تو دوسری طرف سمد اور فنان تھے، جبکہ رومانہ ان سے بڑی اور مہد سے 1 سال چھوٹی تھی۔ دلاور خان کا بیٹا تبریز جو اپنے سب کزنوں میں سب سے چھوٹا تھا، 2 سال پہلے اس کی شادی ہوئی تھی اور ابھی تلک اس کی کوئی اولاد نہ تھی۔ شائستہ کی جان مہد میں بستی تھی۔ وہ سب بچوں کو ہی پیار کرتی تھی، پر مہد سے لگاؤ زیادہ تھا، اور مہد بھی اپنی چھوٹی مما کا دیوانہ تھا۔ جبکہ ایوب خان جو دلاور سے چھوٹا تھا، اس کی چھوٹی بیٹی نرمین ابھی پڑھ رہی تھی، تو دوسری جانب یامین خان کا چھوٹا بیٹا جو کہ آؤٹ آف کنٹری تھا، اس کی شادی نرمین سے طے پائی تھی۔ بھائیوں میں بڑا ہونے کے ناطے دلاور خان کی بات پتھر پر لکیر ہوتی تھی۔ ان کا رعب اور دبدبہ ہی اتنا تھا کہ کسی میں بھی اس کی بات کے خلاف جانے کی جرات نہیں ہوتی تھی۔ ایوب خان اور یامین خان دلاور کو اپنے باپ کی جگہ مانتے تھے، اس لیے دلاور کا ہر حکم بجا لاتے تھے۔ دلاور خان نے اپنے علاقے میں باپ کی جگہ سنبھالی تھی اور اس علاقے میں سرپنچ کی حیثیت رکھتے تھے۔ چھوٹا سا چھوٹا کام بھی دلاور خان سے پوچھ کر ہوتا تھا۔ ذبیح لالا مجھے کالج ڈراپ کر دیں؟ نرمین عجلت میں بولی۔ نرمین مجھے کہیں ضروری کام سے جلدی پہنچنا ہے، تم آج ڈرائیور کے ساتھ چلی جاؤ۔ ذبیح جوس کا گلاس لبوں سے لگاتا بولا۔ ذبیح آرام سے ناشتہ تو کر لیں، پلوشا پریشانی سے بولے۔ ذبیح نے طمانینت بھری مسکراہٹ سے پلوشا کو دیکھا جو بھرے بھرے وجود کو چادر میں چھپائے بیٹھی تھی۔ پلو جان آپ کہیں اور ہم نہ مانیں، یہ لیں جی۔ ذبیح کرسی گھسیٹ کر بیٹھا اور گرما گرم پراٹھے کا لقمہ
तोड़कर मुंह में रखा और फिर उठ खड़ा हुआ और अपने 6 साल बेटे को प्यार करता नरमैन को लिए बाहर की जाने बढ़ा। ध्यान से जानना है और वक्त से पहले पहुंच जाना, कोई कोताही ना हो। जबी ड्राइवर को हिदायत देता बोला, शाइस्ता शाइस्ता। तबरेज ने रेलिंग थामे नीचे की जानिब हल्का सा झुक कर शाइस्ता को आवाज़ दी, जाओ जी, मियाँ जी का बुलावा आ गया। इरम ने महद के लिए फ्राइस बनाते शाइस्ता को टहुका दिया, जबकि वो शर्मिली मुस्कुराहट लबों पर सजाए फ़ौरन से बाहर निकली। ऊपर आओ। तबरेज ने घूरा जो उसके ऑफिस जाने के वक्त और आने के वक्त पर कमरे से भाग जाया करती थी। मैं महद के लिए फ्राइस बना रहा हूँ। शाइस्ता ने उसके तेवर देखकर वहीं से जवाब देना मुनासिब समझा, पहले उसके चचा को तो उसका नाश्ता करवा लो जो ज़रूरी है, और तुम अच्छी तरह जानती हो बगैर नाश्ते किए मैं हरगिज़ नहीं जाऊँगा। तबरेज ने आंखें दिखाई, उनमें वाज़ेह वार्निंग देकर शाइस्ता हल्क तर करती अपने कमरे की जानिब सुस्त कदम बढ़ाने लगी। ज़रा जल्दी आओ बेगम, पहले ही तुम देर करवा चुकी हो। तबरेज उसके छोटे छोटे कदमों पर चोट करता बोला। वो अच्छी तरह तबरेज का नाश्ता जानती थी, जो पल भर में अपनी शिद्दतों से शाइस्ता को बुखलाने शर्माने पर मजबूर कर दिया करता था। वो जैसे ही कमरे में आए, तबरेज लपक कर उसे बाहों में कैद करता उसको हमेशा की तरह बेबस कर चुका था, और वो भी फुल्ली सांसों के माबैन बॉस की मनमानियाँ और चेहरे पर सरकता होंठों का बेजा लमस महसूस करती खुद की उसको रहमो करम पर छोड़ चुकी थी। मैं नरमैन से शादी नहीं करूँगा बाबा। यामीन खान का छोटा बेटा, जो आज ही बाहर से आया था, बिगड़े तेवरों से बोला, ये तुम क्या कह रहे हो? हम ज़बान दे चुके हैं, पहले तुम्हें कोई एतराज़ नहीं था और अब इनकार कर रहे हो। यामीन खान बरहम हुए, क्योंकि मैं कैप टाउन में किसी को पसंद करता हूँ। ये बेटा शुरू से ही बगावत करता बाहर के मुल्क चला गया था। दूसरी वजह उसकी माँ थी, जिसे यामीन खान तलाक दे चुका था। हरगिज़ नहीं, तुम्हारी शादी नरमैन से ही होगी, मैं नहीं करूँगा उससे शादी। मुझे आपके ख़ानदान में शामिल नहीं होना जिन्होंने मेरी माँ को तलाक दिलवा दी। तुम्हारी माँ को तलाक उसके करतूतों की वजह से मिली है, उसमें किसी का कोई कसूर नहीं। और मेरा ख़ानदान तुम्हारे ख़ानदान है, तुम्हारा ख़ानदान है, नस्ल हमेशा बाप से जानी जाती है। यामीन खान कदरे बुलंद आवाज़ में बोले, कसूर सारा आपके भाई का है, और आप चाहते हैं मैं उस इंसान की बेटी से शादी कर लूँ जो मेरी माँ की बर्बादी का ज़िम्मेदार है, जिसने मेरी माँ पर डोरे डाले रखे। जब दाल ना गली तो उसे तलाक दिलवा दी। हशमत अपने बाप पर चीखा था। तभी यामीन खान का हाथ उठा था अपने बेटे पर, जो अपनी माँ का दिमाग में भरा जहर ज़ुबान से उगल रहा था। तुम्हारी घटिया माँ ने इतना गंद भर दिया तुम्हारे दिमाग में, जबकि वो खुद पहले मेरे भाई पर डोरे डालती रही। जब उधर से नाकाम हुई तो फिर उस खबीस ज़मीन खान से मेल जोल बढ़ाया और बेगैरती की हर हदें फलांग दी। किस चीज़ की कमी थी उस औरत को? वो तोहफ़ों से भी बदतर थी, जो हलाल मुयसर होते हुए भी हराम के पीछे भागती रही। बस मेरी माँ के खिलाफ एक लफ्ज़ भी मत बोलना आप। वो सब कुछ मुझे बता चुकी है कि किस तरह आपने मेरी माँ को जलील किया था, सिर्फ़ और सिर्फ उस औरत की खातिर। वो शम्मा बेगम की जानिब इशारा करता फुंकारा। तो रही बात ज़मीन खान चचा की, तो वो मेरी माँ का खजाना है, जिस रिश्ते को आपने गाली बना रही थी। तुम नहीं जानते, तुम्हारी माँ उसकी मांग थी। ज़मीन खान एक अयाश प्रस्त इंसान है। जब तुम्हारे नाना ने उसके करतूत देखे तो रिश्ते से इनकार कर दिया। तुम्हारी माँ उसके साथ भागने वाली थी कि पकड़ी गई, जिसका गवाह मैं खुद हूँ। उस रात मैं किसी काम से तुम्हारे नाना के पास गया था। तुम्हारे नाना ने मेरे सामने हाथ जोड़ कि मैं उसकी बेटी से शादी कर लूँ। मैंने मना कर दिया कि अगर ज़मीन खान को पसंद करती है तो आप शादी करवा दें, पर तुम्हारे नाना नहीं माने। उनको अब भी तुम्हारी माँ की फिक्र थी। शादी के कितने साल तक तुम्हारी माँ ने मुझे शुआर तस्लीम नहीं किया था। उसे मेरे अलावा दुनिया का हर मर्द अच्छा लगता था। उसने हर वो तरीका अपनाया था जिससे मुझे तकलीफ़ हो। उसकी शर्पसंदी की वजह से मैं हवेली छोड़ने पर मजबूर हो गया। उसने मुझे मेरे भाइयों के सामने सर उठाने के काबिल नहीं छोड़ा था। मैंने उस औरत की हर बात मानी, बदले में वफात चाही, पर वो मेरे मुंह पर थूक गई। उसे तलाक उसके अपने गुनाहों की वजह से मिली है, उसमें शम्मा का कोई कसूर नहीं। यामीन खान बेटे पर चिंगाड़े, आप जो कह लें, आपके मन गढ़त पूरी यकीन नहीं है मुझे, और वैसे भी आपसे ज़्यादा अजीज़ मुझे ज़मीन खान चचा हैं, जो मुझे आपसे बेहतर समझते हैं। इसलिए अपने भाई को जाकर जवाब दें, क्योंकि शादी तो मैं वहाँ कभी नहीं करूँगा, ये मेरा आखिरी फ़ैसला है। वो कहकर मुड़ा।
ابھی بھی وقت ہے، اپنی ماں کی پڑھائی پٹھیوں سے چھٹکارا پا لو اور بجائے اس کے نقش قدم پر چلنے کے میری بات مان لو۔ یامین خان اسے سرخ نظروں سے دیکھ کر تنبیہ کرتے بولے، میں اپنی زندگی کا ہر فیصلہ لینے کا حق رکھتا ہوں اور جو میرا دل کہے گا وہ کروں گا۔ وہ بھی دو بدو بولا، میں تمہیں بہتر انسان بنانا چاہتا تھا پر تم شاید اس قابل نہیں ہو۔ حشمت خان، اگر تم نے وہاں شادی نہ کی تو مجھ سے سارے تعلق ختم کرنے ہوں گے، کیونکہ ایک شرابی اور نفس پسند انسان کو میں ہرگز اپنے گھر میں جگہ نہیں دوں گا۔ یامین خان نے آخری پتا پھینکا، بڑی خبر رکھتے ہیں، خیر جیسا بھی ہوں آپ کا بیٹا ہوں، اس لیے باپ پر گیا ہوں، گستاخ باپ کو گالی دے رہے ہو۔ یامین خان دھاڑے، جبکہ وہ بغیر کوئی اثر لیے لمبے لمبے ڈاک بھرتا باہر نکل گیا۔ جی، انفال نے فون کان سے لگایا، زہر خند لہجے میں جی کا۔ اتنی اکڑ کس لیے دکھا رہی ہو؟ دوسری جانب پرسکون انداز میں جواب آیا تھا، آپ کیوں مجھے پریشان کر رہے ہیں؟ انفال جھنجھلائی ہوئی بولی، ابھی پریشان کیا کہاں ہے، کل آ رہا ہوں پھر بتاؤں گا، پریشان ہونا کہتے کیسے ہیں؟ دوسری جانب سے سلگایا گیا، جبکہ انفال نے ایک دم گھونٹ بھرا اور اس کمرے سے فراری کا سوچنے لگی۔ خبردار خبردار، جو اگر اس کمرے سے نکلنے کا سوچا بھی تو وہ بھی محض تھا، اس کی راگ راگ سے واقف تھا، بھلے ہی کتنا بیزاری دکھائے، نفرت کا پرچار کرے، پر وہ انفال کے بارے مکمل خبر رکھتا تھا، اتنی کہ اس کے شرارتی دماغ میں پنپتی سوچ سے بخوبی واقف ہوتا تھا۔ آپ کو کیسے پتا؟ انفال ہونک بنی بولی، اسے چھوڑو، اب ذرا حساب کتاب کی طرف آؤ۔ وہ سرد آواز میں بولا، کیسا کتاب حساب؟ میرا مطلب ہے حساب کتاب۔ وہ الجھی سی فوراً تصحیح کرتی بولی، 2 دن میں اس گھر سے کیا گیا تم اپنی من مانی پر اتارا ہی ہو؟ مطلب؟ انفال نے فون کو گھورا، گویا مہد کی یہ بات سخت ناپسند گزری تھی۔ مطلب یہ کہ جب تم رخصت ہو کر میرے کمرے میں آئی، پھر کیوں گئی اس کمرے میں؟ مہد پرسکون انداز میں بیڈ پر بیٹھا سخت لہجے اپنا استفسار کر رہا تھا۔ میرا دل کر رہا تھا، مجھے ادھر سکون نہیں مل رہا تھا، اس لیے انفال نے صاف گوئی سے کام لی، واپس آ کر تمہارے سکون کا بندوبست کرتا ہوں۔ خیر یہ بتاؤ کہ تمہارے کمرے میں کون آیا تھا؟ مہد پرسوچ انداز میں بولا، کیوں؟ انفال نے حیرت سے پوچھا، بتاؤ۔ مہد نے اس کی کیوں کو اگنور کیے سرد آواز میں استفسار کیا، بدر بھائی، سمد، افنان، روشن فلک زرین تھی، کس وقت؟ 3 بجے شاید، وہ مکن کے انداز میں بولی، اور گئے کب؟ 4 بجے شاید، تم کتنے بجے سوئی تھی؟ مہد DIV کی طرح تفتیش کر رہا تھا، انفال کو اس کے بے تکے سوالوں سے سخت الجھن ہو رہی تھی، پر اس کی کڑک آواز میں کہنے پر جواب دینے پر مجبور تھی۔ ان کے جانے کے فوراً بعد مہد نے تصویروں کی ٹائمنگ دیکھی جو 4:30 کی تھی۔ ان کے بعد کوئی کمرے میں آیا تھا کیا؟ اب اگلا سوال کیا کہ نہیں کوئی نہیں، آپ کیوں پوچھ رہے ہیں؟ انفال میں دماغ میں گھومتا سوال پوچھا، ہم تو اب اسی کمرے میں رہو گی؟ مہد نے حتمی لہجے میں کہہ کر ہمیشہ کی طرح اس کے سوال کو اگنور کر کے کال کٹ کر دی۔ وہ اچھی طرح جانتا تھا کہ جو کوئی یہ غلطی سے بھی اس کے کمرے کے آس پاس آنے کی غلطی نہیں کرے گا، اس لیے انفال پر ضرورت سے زیادہ سختی برتی تھی کہ اس کمرے کے علاوہ کہیں نہ رہے، کیونکہ مہد کے پورشن کی طرف آنے کی کسی کو اجازت نہ تھی۔ اگر کوئی یہاں آ جاتا تو مہد کے سخت عذاب کا نشانہ بنتا تھا۔ عجیب ہے، سائیکو آدمی، انفال بڑ بڑا کر رہ گئی۔ روشن نے جو بھی خانم بی کے پاس سے اٹھ کر آئی تھی کہ صبح ہی صبح خانم بی کو نہ جانے کس کی کال آئی تھی کہ وہ بڑی خوش مزاجی سے مقابل سے بات کر رہی تھی۔ وہ صبح کی تازہ ہوا کھا کر اپنے کمرے میں آئی ہی تھی کہ اس کے فون کی میسج بیپ بجی۔ اتنی صبح میسج ٹون پر روشن نے چونکی اور ہاتھ بڑھا کر سائڈ ٹیبل سے فون اٹھا کر میسج چیک کیا کہ خان نام سے میسج نوٹیفیکیشن موبائل اسکرین پر جگمگا رہا تھا۔ ایک دم سے شمس کے ساتھ بیتے لمحے آنکھوں کے پردے پر جھل ملانے لگے کہ اس کی رنگت یک لخت سرخ پڑی۔ اس نے دھڑکتے دل اور کندھاری چہرے پر شرمگین مسکراہٹ سجائے کپ کپاتی انگلی سے اسکرین پر ٹچ کیا کہ سامنے اپنا نام لکھا دیکھ روشن نے فقط نام لکھا تھا۔ اس کے نام میں اتنی شدت اور تڑپ چھپی تھی کہ پل میں روشن کی دھڑکنیں منتشر، گویا وہ سامنے ہی پورے جہو جلال سے بیٹھا گمبھیر آواز میں پکار رہا۔ وہ تھک تھک کرتے دل سے اپنا نام دیکھ رہی تھی کہ بغیر دوسری جانب سے دیر کی ایک اور بیپ بجی اور میسج کھلا، یہ عشق محبت ٹھیک ہے مگر آپ جان باندھ رہی ہیں۔ نہایت خوبصورت انداز میں شمس نے دل کی بات کی تھی کہ روشن بے ساختہ
نچلا لب دانتوں تلے دبا کر اپنی کیفیت پر قابو پانا چاہا۔ روشان نے تبھی ایک اور میسج آیا اور اتنی شدت تھی کہ کسی ٹرانس کسی کیفیت میں مبتلا ہوتی۔ وہ کی بورڈ پر انگلیاں چلاتی اسے رپلائی دے گی تھی جی۔ اس کا جی کا جواب دیتے ہی شمس کی کال آنے لگی۔ اسکرین پر خان کالنگ جگمگاتا دیکھ روشان نے نروس سی ہوئی اور لہجہ بھر رو کر اس نے دھڑکتے دل سے ہمت کر کے کال یس کر کے کان سے لگے۔ السلام علیکم۔ ہلکی آواز میں روشانی نے سلام میں پہل کی۔ وعلیکم السلام، کیسی ہیں؟ دوسری جانب سے گمبھیر آواز میں حال احوال دریافت کیا گیا۔ ٹھیک، آپ؟ وہ اتنا مدھم بول رہی تھی کہ اگر شمس متوجہ نہ ہوتا تو یقیناً وہ اسے نہ سن پاتا۔ بیمار، شمس نے یک لفظی جواب دیا کہ کچھ لمحے دونوں طرف خاموشی چھا گئی۔ روشان نے لب کچلتی پوچھنے کے لیے بے تاب ہوئی پر ہمت نہ کر پائی۔ خاور کو بھیج رہا ہوں، اس کے ساتھ آ جائیں۔ شمس نے اس کی خاموشی کو نوٹ کرتے روبدار آواز میں حکم دیا۔ مگر کیوں؟ روشانہ نے حیرت سے مدھم آواز میں پوچھا۔ بیمار ہوں، علاج چاہتا، شمس نے بوجھل آواز میں کہا۔ میں کیسے؟ روشانہ اس کے معنی خیزی سے کہنے پر کپ کپاتی آواز میں بولی۔ ڈونٹ وری خانم بی سے اجازت لے چکا ہوں، آپ فوراً سے میرے پاس چلیے۔ وہ اس کی بات مکمل ہونے سے پہلے اس کے انکار کی وجہ ختم کر گیا۔ مجھے نہیں آنا، وہ ایک دم روان سی ہوئی۔ ریلیکس، 10 منٹ تک تیار ہوں اور بڑی سی شال اوڑھ کر آئیے گا، میں منتظر ہوں، شمس نے حتمی لہجے میں کہتے کال منقطع کر دی۔